آئیے ایک بھاو گرو کے ان کے چرنوں میں اس کے بعد جیسے میرے ٹھاکر جی چاہیں گے ویسا ہے. اب سونپ دیا اس جیون کا سب بھار تمہارے ہاتھوں میں اب جیت تمہارے ہاتھوں میں اور بھار تمہارے ہاتھوں میں جب ہم اپنے جیون کی ڈور اپنے گرودیو کے حوالے کر دیتے ہیں کوئی بھی چنتا نہیں رہتی یہ نہیں کہ جیون میں دکھ نہیں آتے دکھ آتے ہیں اور جلدی سے نکل جاتے ہیں ستگرو پیاریا سانو بھی پلا دے تھوڑی نام بھی چلے آ مایا پیچھے دوڑ
Thank you.
Oh, man,